وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم تسبيح بيان کرتی ہے اللہ کے لیے ہر وہ چیز جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے الملک وہ جو بادشاہ ہے حقیقی بادشاہ ہے القدوس پاک ہے ہر چیز سے العزیز بہت غالب ہے الحکیم بہت حکمت والا ہے تسبیح بیان کرتی ہے اللہ کے لیے ہر وہ چیز جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے اس بارے میں پچھلی سورت کے شروع میں بھی اور اس سے پیچھے سورہ حشر کے شروع میں بھی تفصیل سے بات ہو چکی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ہر مخلوق جس کو اللہ نے پیدا کیا ہے خواہ آسمان ہوں بذات خود ساتوں آسمان خواہ زمینیں ہوں ساتوں کی ساتوں خواہ آسمان و زمین کے اندر جتنی مخلوقات جاندار ہیں بے جان ہیں انسان ہیں فرشتے ہیں جن ہیں حیوان ہیں نباتات ہیں حشرات ہیں جمادات ہیں ہر چیز یہ اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے اللہ کی حمد بیان کرتی ہے جو بدبخت لوگ اللہ معاف کرے اللہ کے نقائص بیان کرتے ہیں تو اللہ کی ہر مخلوق اللہ کو ان نقائص سے پاک کرتی ہے اللہ کو ان نقائص سے پاک بیان کرتی ہے تسبیح کا مطلب ہوتا ہے اللہ کے بارے میں جو عیوب بیان کیے جائیں اللہ کو ان عیوب سے پاک کرنا اللہ کے عیوب کون بیان کرتا ہے بدبخت انسان اور جن جو غلط ہیں ان میں اور جو اللہ کے عیوب اور نقائص بیان کرتے ہیں شرک کی صورت میں اور اللہ پر مختلف الزامات کی صورت میں جس کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ابن آدم مجھے گالی نکالتا ہے ابن آدم مجھے برا کہتا ہے ابن آدم مجھے اذیت دیتا ہے جب وہ اللہ کے لیے اولاد کہتا ہے اللہ کے لیے اولاد ہے اللہ نے اولاد مقرر کی ہے جب وہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں مرنے کے بعد دوبارہ پیدا نہیں کر سکتے ولیعاذ باللہ جب کوئی شخص اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتا ہے اور اس قسم کی چیزیں کئی لوگ ہیں اللہ معاف کرے اللہ کی صفات کا انکار کر دیتے ہیں اللہ فرماتے ہیں کہ میں سنتا ہوں وہ کہتے ہیں اللہ نہیں سنتا اگر ہم مانیں گے اللہ سنتا ہے تو تشبیہ لازم آ جائے گی اللہ جیسی کوئی شے نہیں ہے مثلیت لازم آ جائے گی اس قسم کے فلسفے بیان کر کے کچھ لوگ اللہ کی صفات کا انکار کر دیتے ہیں یہ بھی اللہ کا نقص بیان کرنا ہے تو کسی طرح اللہ کا نقص بیان کیا جائے تو اللہ کو ان نقائص سے پاک کرنا اس کو تسبیح کہتے ہیں جب ہم سبحان اللہ کہتے ہیں ہماری یہی مراد ہوتی ہے تو اللہ کی ہر مخلوق اللہ کی تسبیح کرتی ہے اللہ کی حمد بھی کرتی ہے اللہ کی ہر مخلوق اور اللہ کی تسبیح بھی کرتی ہے اللہ کی تعریف کرتی ہے ہم سے مراد اور تسبیح اللہ کے جو انعامات ہیں ان پر اور اللہ کی تسبیح سے مراد ہے جو اللہ کے بارے میں الٹے سیدھے نقائص بیان کیے جاتے ہیں
ان نکائی سے اللہ کی ہر مخلوق اللہ کو پاک بھی کرتی ہے. تسبح له السماوات والسبع والارض ومن فيهن, سورہ بنی اسرائیل میں ہے کہ ساتوں کے ساتوں آسمان اور زمینیں اور جو کچھ ان کے درمیان ہے, یہ سب اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ, نہیں ہے کوئی بھی شے مگر وہ اللہ کی تسبیح کرتی ہے اللہ کی حمد کے ساتھ. اللہ کی حمد بھی کرتی ہے, اللہ کی تسبیح بھی کرتی ہے. وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ, اگرچہ تم اس کی تسبیح نہ سمجھو. جب کڑک ہوتی ہے تو وہ کڑک اللہ کی تسبیح کر رہی ہوتی ہے, بادلوں کی گرج. ہم اس کو سمجھیں یا نہ سمجھیں, ہم کہتے ہیں جی بادل گرج رہے, اللہ کی تسبیح ہو رہی ہوتی ہے. یسبح الرعد بحمده والملائكة من خیفتی, سورہ رعد میں اللہ فرماتے ہیں کہ یہ جو گرج ہے, یہ جو کڑک ہے, یہ بھی اللہ کی تسبیح کرتی ہے اللہ کی حمد کے ساتھ. اور فرشتے بھی اللہ کی تسبیح کرتے ہیں اللہ سے ڈرتے ہوئے. یہ جو گرج ہے بادلوں کی اور یہ جو کڑک ہے, یہ بھی اللہ سے ڈر کر اللہ کی حمد بھی کرتی ہے, اللہ کی تسبیح بھی کرتی ہے, اور فرشتے بھی. تو ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے, کیوں بیان نہ کرے؟ وہ اللہ جو حقیقی بادشاہ ہے, ہر شے اللہ کے قبضہ قدرت میں, اللہ کے لیے, اللہ کی میراث, اللہ کی ہے ہر شے, کیونکہ اللہ اس کا خالق ہے, مالک ہے, رازق ہے, سب کچھ ہے. اللہ ان کو سنبھالنے والا ہے. القدوس, وہ اللہ جو کہ پاک ہے ہر قسم کے نقائص سے, ہر قسم کے عیب سے. العزیز, جو بہت غالب ہے, کوئی اللہ کو مغلوب نہیں کر سکتا, کوئی اللہ کو عاجز نہیں کر سکتا. اللہ کسی کو سزا دینا چاہے وہ اپنے آپ کو سزا سے بچا نہیں سکتا. الحکیم, بہت حکمت والا, اپنے اقوال میں, اپنے افعال میں, جو کچھ اللہ کے احکامات ہوتے ہیں, جو کچھ اللہ کرتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ ان تمام کاموں میں نہایت حکمت کے ساتھ یہ سارے کام کرتے ہیں. یہ سارے کام اللہ نے فضول, بے مقصد, بغیر سوچے سمجھے اللہ نے حکم نہیں دے دیا, بغیر سوچے سمجھے اللہ نے دنیا نہیں سجا دی, اللہ نے ایسے ہی سب لوگوں کو پیدا نہیں کر دیا. اللہ نے نہایت سوچ سمجھ کر, اللہ حکمت والے ہیں, اللہ نے ہر کام کو حکمت کے ساتھ کیا ہے, با مقصد کیا ہے. کوئی نہ کوئی مقصد ہے اس دنیا کی پیدائش کا, انسانوں کی پیدائش کا. چھوٹی سے چھوٹی مخلوق ہے, بڑی سے بڑی مخلوق ہے, ہم اسے فائدہ مند سمجھیں یا ہم اسے بے فائدہ سمجھیں, وہ ہماری سمجھ ہے, ناقص سمجھ ہے. اللہ نے ہر چیز حکمت کے ساتھ پیدا فرمائی ہے. اللہ کا ہر کام حکمت پر مبنی ہے, عدل پر مبنی ہے, حکمت پر مبنی ہے. اللہ نے فلاں یہ کیوں کیا, اللہ نے وہ کیوں کیا, چار رکھتیں کیوں رکھ دیں ظہر کی, فجر کی دو رکھتیں کیوں رکھ دیں. کل پرسوں مجھ سے کسی نے سوال کیا کہ یہ مردوں کے لیے چار شادیاں کیوں ہیں, عورت کے لیے نہیں ہے. میں اس سوال کی طرف نہیں آیا, میں نے تمہید بیان کی کہ ہم اللہ کے بندے ہیں اور ہمارا کام ہے کہ ہم اللہ کے احکامات کو مانیں. اصل مسئلہ وہ اس پہ نہیں تھا, مردوں کے چار شادیوں کی اجازت کیوں ہے. یہ اصل جب ایک بندہ جو ہے وہ اللہ سے دور ہوتا ہے, اور جب بندہ جو ہے وہ اللہ معاف کرے اس کے دل میں شکوک و شبہات پیدا ہو جاتے ہیں اللہ کے بارے میں, نبی کے بارے میں, قرآن کے بارے میں, تو اس قسم کے سوالات انسان کے ذہن میں بلا وجہ پیدا ہوتے ہیں. ایک سوال نہیں تھا, کئی سوال تھے. جب اللہ کو پتا تھا کہ انسان خرابی کریں گے تو اللہ نے دنیا کیوں بنائی, اللہ نے جنت کیوں بنائی, اللہ نے جہنم کیوں بنائی, اللہ نے فلاں کام کیوں کیا, اس قسم کے سوالات تھے. تو میں نے پھر اس موضوع پر بات کی. میں نے کہا کہ ہمیں اصل میں ایمان بالغیب ہونا چاہیے. یہ سوال ایسا بندہ کر رہا تھا جو قرآن پڑھا ہوا تھا, قرآن کا حافظ بھی تھا, چھوٹی عمر کا تھا, تو وہ سوال کر رہا تھا. تو اللہ تعالیٰ کا ہر کام حکمت پر مبنی ہے. اگر ذہن میں یہ سوالات آنا شروع ہو جائیں, اللہ نے فلاں کام کا حکم کیوں دیا, فلاں کام کا حکم کیوں دیا, تو ہر چیز کے اوپر سوال ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں بڑی گہری ہیں, اور اللہ نے بہت ساری چیزوں کی حکمتیں بیان کی ہیں قرآن کے اندر. اللہ نے مردوں کو عورتوں پر قوام کیوں رکھا ہے, اللہ نے اس کی حکمت بیان کی, اللہ نے اور کئی چیزوں کی حکمت بیان کی. لیکن جہاں بھی اللہ حکمت بیان کرتے ہیں, وہاں اللہ تعالیٰ حکمت بیان کرنے سے پہلے ایک بات ضرور کرتے ہیں کہ یہ اللہ نے فضیلت دی ہے بعض کو بعض پر,
تو اس کو مان لو کہ یہ اللہ نے فضیلت دی ہے. پھر اللہ حکمت بیان کر دیتے ہیں, الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض وبما انفقوا من اموالهم, مرد قوام ہیں عورتوں پر اس لیے کہ اللہ نے فضیلت دی ہے بعض کو بعض پر, اور اس لیے کہ مرد مال خرچ کرتے ہیں. اللہ نے حکمت بیان کر دی کہ مردوں کو کیوں قوام بنایا, کیونکہ وہ خرچ کرتے ہیں, کیونکہ وہ بیوی کی معاشی ذمہ داری اٹھاتے ہیں. لیکن حکمت بیان کرنے سے پہلے اللہ نے جو یہ فرمایا نا بما فضل اللہ بعضهم علی بعض, وہ یہ سمجھایا ہے کہ یہ اللہ نے فضیلت دی ہے بعض کو بعض پر, یہ اللہ کا فیصلہ ہے. ایک مسلمان کو اس اللہ کے فیصلے پر اعتراض نہیں ہونا چاہیے. یہ اللہ نے فضیلت دی ہے بعض کو بعض پر, اور دوسری قرآن کی آیت میں اللہ فرماتے ہیں وَلَا تَتَمَنَّوا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ, جو اللہ نے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے اس کی تمنا نہ کرو. عورتیں کہیں کہ اللہ تعالی ہمیں مرد بنا دیتے, مرد کہیں کہ عورتوں پر کوئی جہاد نہیں ہے, جمعہ نہیں ہے, جماعت نہیں ہے, بڑی بڑی ذمہ داریاں نہیں ہیں جو مردوں پر ہوتی ہیں, اللہ تعالیٰ ہمیں عورتیں بنا دیتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں جو اللہ نے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے تو اس کی تمنا نہ کرو. اللہ نے جو بنایا ہے بالکل صحیح بنایا ہے. اگر یہ ہم اعتراض کرنے لگے اور ہمارے دل میں یہ شیطانی وسوسے ہوتے ہیں تو یہ ہزاروں اعتراض ہر وقت ہمارے ذہن میں آ سکتے ہیں. اللہ نے مجھے گندمی کیوں بنا دی ہے, اللہ نے فلاں کو گورا کیوں بنا دیا, اللہ نے فلاں کو کالا کیوں بنا دیا, اللہ نے چھوٹے قد کا کیوں بنا دیا, اللہ نے بڑے قد کا کیوں بنا دیا, اللہ نے تھوڑا مال کیوں دے دیا, اللہ نے زیادہ مال کیوں دے دیا. وہ جو سوال ہوئے کل, ان سوالوں میں سے ایک سوال یہ بھی تھا کہ میں جنت میں نہیں جانا چاہتا, اللہ نے میری جنت کا فیصلہ کیوں کیا, میں جہنم میں نہیں جانا چاہتا, اللہ نے جہنم کا فیصلہ کیوں کیا, میں اختیار نہیں چاہتا جو اللہ نے ہمیں اختیار دیا ہے. اللہ نے ہمیں یہ فیصلے دیے ہی نہیں, اللہ نے ہم سے پوچھ کے ہمیں اختیار دیا ہے. وہ مغالطہ ہوتا ہے بعض دفعہ, جی اللہ نے اختیار پیش کیا تھا آسمانوں پر, زمین پر, پہاڑوں پر, انہوں نے انکار کر دیا کہ جی اے اللہ ہم نہیں اٹھا سکتے. اللہ نے ابھی ان کو دیا نہیں تھا یہ اختیار, اللہ نے ان کو بھی اختیار دیا نہیں تھا, اللہ نے پیش کیا ان کے اوپر, انہوں نے کہا اللہ تعالیٰ سے, انہوں نے انکار نہیں کیا. اللہ نے کہا تم لو اختیار, انہوں نے کہا نہیں ہم نہیں لیتے, انہوں نے انکار نہیں کیا. اللہ نے ان سے کہا کہ تم لینا چاہتے ہو, انہوں نے کہا ہم اے اللہ تعالیٰ ہم یہ اختیار نہیں لینا چاہتے, اگر آپ ہمیں ہم سے پوچھ رہے ہیں تو. انسان نے کہا میں لینا چاہتا ہوں, تو وہ کہنے لگی کوئی بچی تھی, کہنے لگی کہ میں نہیں اختیار لینا چاہتی. میں نے کہا کہ اب تو انسان نے لے لیا ہے. کہتی مجھے نہیں پتا ہم نے لیا کہ نہیں لیا, مجھے تو یاد ہی نہیں ہے. اصل میں مسئلہ سارا, یعنی یہ جو سارے سوال آتے ہیں نا, اس سوال کے پیچھے اصل میں ایک ہی سوال ہے, شک. اللہ تعالیٰ نے جو نازل کیا, اللہ ہے بھی کہ نہیں ہے, اللہ ہے تو اللہ کے وعدے سچے بھی ہیں کہ نہیں, جنت بھی ہے کہ نہیں, قرآن بھی صحیح, یہ اصل میں شکوک و شبہات سے متعلقہ چیزیں ہیں. اصل میں جب ایک بندے کو, جس کو دیکھیں قرآن نے متقی لوگوں کی پہلی صفت بیان کی ہے, ایمان بالغیب. ایمان بالغیب کیا ہے؟ سیدنا ابو بکر صدیق سے جب ابو جہل, ہر وقت بحث ہوتی رہتی تھی, تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ میں راتوں رات بیت المقدس سے ہو آیا ہوں, بلکہ اس سے آگے بڑھ کر آسمانوں کی بھی سیر کر آیا ہوں, جنت جہنم بھی دیکھ آیا ہوں, تو اب تو ابو جہل کو بڑا خوش ہوا, بغلے بجاتا ہوا حضرت ابو بکر کے پاس گیا, کہنے لگا کہ کیا اب بھی تصدیق کرو گے؟ فرمایا کہ کیا بات ہوئی ہے, پتہ نہیں تمہارے ساتھی نے کیا کہا ہے. وہ تو کہتا ہے کہ میں راتوں رات رات سویا تھا اپنے بستر پر, اور صبح ہوتے وقت وہ کہتا ہے میں راتوں رات, ایک مہینے کا سفر ہے جانے کا آنے کا, میں راتوں رات جو ہے بیت المقدس سے بھی ہو آیا ہوں اور آسمانوں کی بھی سیر کر آیا ہوں, اب اس کی بھی تصدیق کرو گے؟ ابو بکر صدیق کہنے لگے کس نے کہا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. ہاں جی انہوں نے فرمایا. کہا اگر انہوں نے فرمایا ہے تو میں اس پہ ایمان لاتا ہوں. یہ ہے ایمان بالغیب. ہمیں سمجھ آتی ہے کہ نہیں آتی, جب ایک بات ثابت ہو گئی اللہ کی طرف سے صحیح سند کے ساتھ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک بات ثابت ہو گئی کہ آپ نے ایک بات فرمائی ہے. ہاں اگر ہمیں پتہ نہ ہو کہ اللہ نے فرمائی ہے, نبی نے فرمائی ہے, پھر ہمیں اس پر زور دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر ہمیں پتہ ہے کہ ایک بات اللہ نے فرمائی ہے, صحیح سند سے ہم تک پہنچ جاتی ہے قرآن کی صورت میں یا صحیح حدیث مبارکہ کی صورت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے, تو یہی تو ایمان بالغیب ہے. روح کے اوپر ہم ایمان لاتے ہیں کہ نہیں لاتے, اور اللہ کے دیگر احکامات پر ہم ایمان لاتے ہیں کہ نہیں لاتے,
وہ کہنے لگی کہ جو ہے وہ میں نے کہا وعدہ الست اللہ نے ہمیں امانت پیش کی اختیار پیش کیا ہم نے قبول کیا. تو کہتی میں نے تو قبول نہیں کیا. میں نے کہا کہ اللہ نے سوال اس نے کیا کہ یہ معاملہ کب ہوا ہے کس انسان نے قبول کیا. میں نے کہا بات بعد میں کریں گے پہلے تو ہم یہ سوال پہلے تو ہم یہ بات کرتے ہیں یہ ہوا کہ نہیں ہوا. کہنے لگی ہوا ہوگا. میں نے کہا کہ نہیں یہ بات نہیں صحیح ہوا ہوگا نہیں بات صحیح. اللہ فرماتے ہیں ہوا ہے. اب آپ بتائیں کہ ہوا ہے کہ نہیں ہوا. میں نے آئی سامنے رکھ دی اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَا يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَا مِنْهَا وَحَمَلْهَا الْإِنسَانِ. ہم نے امانت کو پیش کی آسمان زمین پہاڑوں پر. وہ ڈر گئے انہوں نے انکار کر دیا. انسان نے اس کو اٹھا لیا ذمہ داری کو. میں نے کہا اللہ نے پیش کیا انسان نے اٹھا لیا. تو یہ جو ہوا ہوگا میں نے کہا یہ تو شک ہے یہ تو ایمان نہیں ہے. نہیں ہوا ہے ٹھیک ہے لیکن مجھے یاد نہیں ہے میں نہیں چاہتی کہ میں یہ چیز لوں. تو بہرحال یہ جو شکوک و شبہات ہیں یہ بڑی سوچی سمجھی سکیم کے تحت ہمارے معاشرے میں پھیلائے جا رہے ہیں تعلیم کے ذریعے. تعلیم جو انسان کو سیدھا رکھتی ہے. تعلیم جو اسلام کا سب سے بڑا تقاضا ہے خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب بہت زیادہ تعلیم کی رغبت دلائی. جو تعلیم انسان کو رب سے قریب کرتی ہے اسی تعلیم کے اندر ملاوٹ کر دی گئی ہے. اسی تعلیم کو قرآن سے اور اسلامی تعلیمات سے الگ کر دیا گیا ہے. اور لارڈ مکالے نے کہا تھا کہ میں ایسا نظام بنا رہا ہوں کہ لوگ نام کے محمد احمد ہوں گے اندر سے اسلام اور اسلام کی روح نکل جائے گی. اور اللہ معاف کرے اس وقت تقریباً یہ صورت حال ہے. ہماری جو تعلیم ہے جدید تعلیم اے لیولز کر رہی تھی وہ تو یہ او لیولز اے لیولز. ہمارے جو تعلیمی ادارے ہیں بیکن ہاؤس اور فلاں فلاں سکول فلاں فلاں یونیورسٹیاں یہ لوگوں کو ملحد بنا رہی ہیں اللہ معاف کرے. لوگوں کو اللہ اور اللہ کے رسول سے دور کر رہی ہیں. ہمارا میڈیا یہ چوری چھپے یہ ایسے رستوں سے ہمارے اندر شکوک و شبہات تشکیق الحاد اور یہ چیزیں پیدا کر رہا ہے. اور یہ یعنی اتنا بڑا عذاب ہے اللہ تعالیٰ کا اللہ معاف کرے. اور یہ یعنی اللہ کی اتنی بڑی نافرمانی ہے کہ ہم اگر اس قسم کے شکوک و شبہات میں مبتلا ہو جائیں. دیکھیے ایک بندہ اگر اس کو پتا ہو کہ میں غلط کر رہا ہوں اللہ نہ کرے وہ چوری کرتا ہو ڈاکہ مارتا ہو شراب پیتا ہو الٹے سیدھے سوسائٹی میں ہو غلط کام کرتا ہو اسے پتہ ہے میں غلط کر رہا ہوں. اگر کبھی بھی اسے ٹھوکر لگے تو اس کی اصلاح ہو سکتی ہے. کبھی بھی اس کے دل میں آئے کہ میں رب کے قریب ہو جاؤں تو وہ توبہ کر لے گا اپنے اعمال کی. لیکن اگر ایک بندہ شکوک و شبہات کا شکار ہو گیا اس کو یہ پتہ ہی نہیں صحیح کیا ہے غلط کیا ہے اسے پتہ ہی نہیں میں غلط کر رہا ہوں وہ شکوک و شبہات کا شکار ہو گیا وہ غلط چیز کو صحیح سمجھ رہا ہے. کسی وقت اسے ٹھوکر بھی لگے تو وہ کیا کرے گا وہ اس کو پتہ ہی نہیں میں غلط ہوں وہ سمجھتا میں صحیح ہوں. یہ کتنا بڑا اللہ کا عذاب ہے. سب سے زیادہ نقصان اٹھانے والے لوگ کون ہیں وہ لوگ ہیں جو غلط کام کر رہے ہوتے ہیں اور سمجھتے ہیں ہم صحیح کر رہے ہیں. ان کو پتہ ہی نہیں کہ ہم صحیح ہیں کہ ہم غلط ہیں. کبھی وہ اپنی اصلاح کرنا چاہیں انہیں پتہ ہی نہیں ہم غلط کر رہے ہیں. یہ شبہات انسان کو ایسی تشکیق زیادہ کیفیت میں لے آتے ہیں انسان کو پتہ ہی نہیں ہوتا صحیح کیا ہے غلط کیا ہے. اور انسان صحیح ہونا چاہے اللہ کوئی ہدایت دے دے تو ایک الگ بات ہے ورنہ وہ اس کے لیے صحیح رستے پر چلنا مشکل ہو جاتا ہے. اسے پتہ ہی نہیں کہ صحیح کیا ہے غلط کیا ہے. وہ ٹھوکر بھی لگے اس کو وہ صحیح چلنا بھی چاہے اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا صحیح کیا ہے غلط کیا ہے. بہرحال بات دور نکل رہی ہے. اللہ نے ہر چیز جو ہے وہ حکمت کے ساتھ بنائی ہے. جو کام اللہ نے کیا ہے حکمت کے ساتھ کیا ہے. میں بات ختم کرتا ہوں اپنے کل والی آخری بات کر کے کہ وہ کہنے لگے کہ وعدہ الست اور یہ جو امانت ہے اللہ نے پیش کی ہے کہ نہیں کی. ہوا ہوگا اللہ نے پیش کی ہوگی. تو بہرحال میں نے تو کہا کہ آپ کو تو شک ہے اس پہ مجھے تو یقین ہے. جس طرح کل سورج طلوع ہونا ہے اس طرح مجھے یقین ہے کہ یہ واقعہ ہوا ہے کیونکہ اللہ نے فرمایا ہے کہ ایسے ہی ہوا ہے. اصل میں اس کو شک تھا کہ نہیں تھا اس کے ذہن میں سوالات تھے اس وعدہ الست کے بارے میں.
میں نے کہا سوالات اصل میں تشکیک کی وجہ سے ہیں، پہلے شک ختم کرو تو سوالات بھی ختم ہو جائیں گے۔ یہ سوالات شیطان پیدا کرتا ہے ہمارے اندر، اللہ کے بارے میں سوالات پیدا کرتا ہے، نبی کے بارے میں سوالات پیدا کرتا ہے، نبی نے اتنی شادیاں کیوں کی، نبی نے اتنی شادیاں کیوں کی، یہ عام لوگوں کے لیے 4 شادیاں ہیں، نبی نے 9 شادیاں کیوں کی، یہ لونڈی بھی ہوتی ہے اسلام کے اندر، یہ لونڈی کا کیا تصور ہے، اور اس قسم کے سوالات انسان کے اندر شیطان پیدا کرتا ہے۔ اور انسان کے پاس علم نہیں ہوتا اور وہ علماء کے پاس جانا توہین سمجھتا ہے اپنی، وہ علم حاصل نہیں کرتا، وہ ان شکوک و شبہات کے اندر پڑھ کر دین سے دور ہونا شروع کر دیتا ہے، وہ اللہ رسول سے دور ہونا شروع کر دیتا ہے، وہ دین سے دور ہونا شروع کر دیتا ہے۔ ایک وقت آتا قرآن و حدیث کو وہ مولویوں کا، اور وہ سمجھتا ہے کہ یہ ان لوگوں کا کام ہے، حالانکہ یہ وہ چیزیں ہیں کہ جن پر ایمان لا کر ہم نے جنت میں جانا ہے، انشاءاللہ ہمارا تعلق مضبوط ہونا ہے، تو وہ جنت جہنم کے بارے میں شکوک و شبہات کا شکار ہونا شروع ہو جاتا ہے انسان۔ تو یہ سوالات جب بھی ہمارے ذہن میں پیدا ہوں، انسان ان سوالات کے پیچھے پڑنے کی وجہ نہیں، جی اب میں نے ان سوالات کو حل کرنا ہے، میں یہاں سے حل کروں گا، یہاں سے حل کروں گا، یہاں سے حل کروں گا، سب سے پہلے تو انسان کو یہ کرنا چاہیے کہ انسان اپنے آپ کو ان سوالوں سے جان چھڑائے اپنی، انسان جو ہے وہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کے پھونکے، اور انسان کہے کہ نہیں نہیں میں نے اس چیز پہ غور ہی نہیں کرنا۔ باقی یہ ہے کہ اگر زیادہ سوالات پیدا ہوں تو انسان کو علماء سے، جگہ علماء سے رابطہ کرنا چاہیے، اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے جو ہے ان شکوک و شبہات سے دور رکھے، اور انسان کو بری سوسائٹی سے، اور انسان کو اچھی سوسائٹی کے قریب ہونا ہے، اور انسان کو قرآن و حدیث کے قریب ہونا ہے، تو یہ چیزیں دور ہو جاتی ہیں، اور جب انسان علماء کی صحبت میں بیٹھے، علماء سے سوال کرے۔ لیکن اگر ایک انسان سمجھے کہ جی وہ کیا ہیں، ان کی کیا حیثیت ہے، تو ہم ہی زیادہ عزت والے ہیں، زیادہ علم ہمارے پاس ہی ہے، پھر اصلاح کیسے ہو سکتی ہے؟ اصلاح تو قرآن و حدیث سے ہو سکتی ہے۔ تو ان شکوک و شبہات کو، اس قسم کی چیزوں کو ہمیں اپنے ذہن سے دور کرنا ہوگا۔ انسان سوچتا رہتا ہے کہ فلاں کو کس نے پیدا کیا، فلاں کو کس نے پیدا کیا، فلاں کو کس نے پیدا کیا، ایک وقت آتا ہے اس کے ذہن میں سوال آتا ہے کہ اللہ کو کس نے پیدا کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب یہ دیا، آدمی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی ذہن میں اس قسم کے سوال آئیں تو ان چیزوں کو اپنے ذہن سے جھٹک دو اور بس کہو آمنت باللہ ورسولی، کہ میں اے اللہ تعالیٰ میں ان سوالوں میں نہیں پڑھنا چاہتا، میں ان سوالوں کو اپنے ذہن سے کھرج دینا چاہتا ہوں، اے اللہ میں آپ پر آپ کے رسولوں پر ایمان لاتا ہوں، مجھے کچھ سمجھ آتا ہے کہ نہیں آتا، اے اللہ مجھے آپ پر آپ کے رسولوں پر ایمان ہے۔ بہت بڑے امام ہیں ابو الحسن اشعری، ان فلسفی چیزوں کے اندر پڑ گئے اور بڑی گہرائی میں چلے گئے، اللہ نے ان کو ہدایت دی، تو وہ جب مرض الموت میں تھے تو انہوں نے جو ان کے عقائد تھے، انہوں نے ان عقائد سے توبہ کی، اور پھر انہوں نے صرف توبہ نہیں کی، انہوں نے جو سارے عقائد بیان کیے تھے، انہوں نے کتاب لکھی پوری الابانہ، اپنے تمام عقائد سے برات کا اظہار کیا۔ پھر یہ نہیں، پھر جب وہ مرض الموت میں تھے تو اپنے سینے پر قرآن رکھ دیے، اے اللہ تعالیٰ میں اپنے تمام عقائد سے میں توبہ کر چکا ہوں، اور اگر میرا ابھی بھی کوئی عقیدہ غلط ہے تو اے اللہ تعالیٰ میں اپنے کسی عقیدے پر میں جو ہے میرا کوئی عقیدہ نہیں ہے، جو قرآن ہے میرا وہ عقیدہ ہے، مجھے سمجھ آتا ہے کہ نہیں آتا، اے اللہ میں قرآن پہ ایمان رکھتا ہوں۔ یہ ایک مومن کا کام ہے۔ ان سوالوں کے پیچھے پڑھ کر انسان گمراہ ہو جاتا ہے، اپنی دنیا آخرت سب کچھ تباہ کر بیٹھتا ہے، اور انسان کو پتہ نہیں لگتا یہ کتنی جو ہے وہ بڑی مصیبت ہے، یہ شکوک و شبہات اور یہ الحاد اور یہ تشکیک اور یہ اللہ اور اللہ کے رسول پر عدم اعتماد۔ تو الحکیم، اللہ بہت زیادہ حکمت والے ہیں، یہ ہمارا ایمان ہو کہ اللہ حکیم ہے، ہمارے ذہن میں سوال پیدا نہیں ہوگا جی کیا ضرورت ہے اس سوال کی، مجھے میرے ذہن میں کبھی سوال پیدا نہیں ہوا کہ اگر انسانوں نے امانت لی ہے اور امانت کی ذمہ داری اٹھائی ہے، سوال ہو رہا تھا کل کہ یہ کس انسان نے ذمہ داری اٹھائی، میں نے کہا میرے ذہن میں کبھی سوال پیدا نہیں ہوا، اور مجھے یہ معلوم کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے کہ یہ ذمہ داری سب انسانوں نے اٹھائی، کہ ہمارے باپ نے اٹھائی، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھائی، کہ نبیوں نے اٹھائی، کہ کس نے اٹھائی، اللہ نے فرمایا کہ میں نے پیش کی آسمانوں زمینوں پہاڑوں پر، انہوں نے نہیں اٹھائی، انسان پر پیش کی، یہ ایک جنس ہے، انسان نے اٹھا لی، مجھے نہیں مطلب کس نے اٹھائی کس نے نہیں اٹھائی، اٹھا لی اللہ نے فرمایا تو ہم نے اٹھا لی، ہمیں کیا ضرورت ہے اس سوال میں پڑھنے کی کہ وہ حضرت آدم نے اٹھائی، کہ وہ نبیوں نے اٹھائی، کہ وہ سب انسانوں نے اٹھائی، ہمیں اس بحث میں پڑھنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو یہ ذہن میں سوالات، جو اس قسم کے سوالات آتے ہیں، ان سوالات سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے، اب ان سوالات کو دور کرنا چاہیے شیطان سے،
اور شیطان کے وسوسوں سے پناہ مانگنی چاہیے. باقی اگر نہ دور ہو رہے ہوں اس قسم کے وسوسے تو میں یہ نہیں کہتا کہ انسان کو سوال نہیں کرنا چاہیے, سوال کرنا چاہیے پھر, اور اللہ سے دعا کرنی چاہیے, اللہ تعالیٰ سینہ کھول دیتے ہیں. تو اللہ حکیم ہے, اللہ کا ہر کام حکمت پہ مبنی ہے. اللہ کے کسی کام کی حکمت سمجھ نہ آئے, اللہ نے چار شادیاں کیوں اجازت رکھی ہے مردوں کے لیے, آپ دل میں یہ سوچیں کہ اللہ حکیم ہے. یہ دیکھیں کہ قرآن میں ہے, یہ دیکھیں صحیح حدیث میں ہے, صحیح سند کے ساتھ ہے. آپ کہیں کہ میں ناقص ہوں, مجھے سمجھ نہیں آ رہی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چار سے زیادہ شادیاں کیوں کی؟ دیکھیے قرآن کریم سے ثابت ہوتا ہے, صحیح احادیث سے ثابت ہوتا ہے. ہوتا ہے تو مجھے سمجھ نہیں, اگر مجھے سمجھ نہیں آ رہی, میرا ذہن کلیئر نہیں ہو رہا, تو یہ میرا ذہن ناقص ہو سکتا ہے, میری عقل ناقص ہو سکتی ہے. روح ہے کہ نہیں؟ اللہ فرماتے ہیں روح ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ تمہیں علم نہیں ہے, تمہیں تھوڑا علم دیا گیا, تم روح کو سمجھ نہیں سکتے. اللہ کا حکم سمجھ لو, بس اللہ کا حکم سمجھ کے مان لو. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. تمہیں تھوڑا علم دیا گیا ہے, اللہ کا حکم ہے. تو ایک انسان کیوں اس بحث میں پڑے گا, نہیں جی جب تک مجھے سمجھ نہیں آئے گی روح کی میں تب تک مانوں گا نہیں. انسان ناقص ہے, انسان کو ہر بات سمجھ نہیں آ سکتی. اور اللہ کامل ہے, اور اللہ حکیم ہے, اللہ عادل ہے. اللہ نے جو کیا ہے عدل کے ساتھ کیا ہے, ہمارا ایمان ہے. اللہ نے جو کیا ہے حکمت کے ساتھ کیا ہے, علم کے ساتھ کیا ہے, ہمارا ایمان ہے. اگر صحیح سند سے ثابت ہے تو ہمیں اس کی تفصیلات میں جانے کی کیا ضرورت ہے. اور میں آپ کو ایک بات یہاں بھی بتا دوں کہ یہ جو سوال ہوتا ہے فلاں عمل کے پیچھے حکمت کیا ہے, ایک عام آدمی اٹھتا ہے سوال شروع کر دیتا ہے اللہ کے اس کام کے پیچھے کیا حکمت ہے. اگر یہ آپ حکمتیں تلاش کرنا شروع کریں تو آپ تو پریشان ہو جائیں گے. مجھ سے کوئی بندہ زیادہ حکمتوں کا سوال کرتا ہے, میں اس سے سوال کرتا ہوں کہ اللہ نے یہ فجر کے دو رکھتے کیوں رکھی ہیں, ذرا اس کا جواب دے دو مجھے. اس کو تو مانتے ہو نا, تم تو اعتراض کر رہے ہو اسلام میں لونڈی کا تصور کیوں ہے, چار شادیوں کا تصور کیوں ہے. مجھے تم یہ بتا دو اللہ نے دو رکھتے کیوں رکھی ہیں فجر کی, مغرب کے تین رکھتے کیوں رکھی ہیں, عشاء کے چار رکھتے کیوں رکھی ہیں, اللہ نے زکوٰۃ کیوں رکھی ہے, اللہ نے روزہ. اگر آپ نے اس طرح کر کے حکمت معلوم کرنی, حکمت تو پھر ہر چیز کی معلوم کرو اور پھر ہر چیز پہ شک کرو. یہ حکمتیں معلوم کرنا یہ اس لیے ہے ہی نہیں کہ ہمیں حکمت پتہ لگے گا تو مانیں گے, یہ حکمت اس لیے ہوتی نہیں ہے. یہ حکمتیں تو علماء کے لیے, غور کرنے والوں کے لیے ہوتی ہیں, یہ عام لوگوں کے لیے, عوام کے لیے ہوتی نہیں ہیں. کم پڑھے لکھے لوگوں کے لیے جن کو دین کا پتہ نہیں ہے, ان کے لیے حکمتیں ہوتی نہیں ہیں. یہ تو علماء کے لیے ہوتی ہیں کہ ایک چیز کی حکمت کا پتہ لگے تو اس چیز پر اور لوگوں کو قیاس, اس چیز پر, اس حکمت پر اور چیزوں کو قیاس کر لیا جائے. یہ تو علماء کے لیے ہوتی ہیں حکمتیں. اللہ حکمتیں بعض چیزوں کی اس لیے بیان کر دیتے ہیں کہ اگر فلاں چیز بھی حکمت میں اور علت میں اس کے قریب ہے تو اس چیز کو اس چیز پر قیاس کر لو. یہ قیاس کرنا, اجتہاد کرنا, یہ علماء کا کام ہوتا ہے, یہ عوام کا اور ان لوگوں کا کام ہی نہیں ہے. وہ زیادہ اعتراضات کریں حکمتوں کے بارے میں, ان کو کہنا چاہیے کہ یہ آپ کو زیادہ اعتراضات نہیں کرنے چاہیے. آپ کو آمنا باللہ ورسولہ, ہم اللہ پر ایمان رکھتے ہیں, اللہ کے رسولوں پر ایمان رکھتے ہیں. آپ کو اللہ اور اللہ کے رسول پر ایمان لانا چاہیے. اللہ نے جو حکم دیا ہے عدل پر مبنی ہے. اللہ نے رجم کی سزا کیوں رکھ دی, فلاں چوری پر ہاتھ کاٹنے کی سزا کیوں رکھ دی؟ آپ ان چیزوں میں پڑ جائیں گے تو گمراہ ہو جائیں گے. میں یہ نہیں کہتا ہمیں حکمتوں کے پیچھے پڑنا نہیں چاہیے. بعض چیزیں جو نہ سمجھ آ رہی ہوں, آپ کو 90 چیزیں سمجھ آتی ہیں, 10 چیزیں سمجھ نہیں آتی, 99 چیزیں سمجھ آتی ہیں, ایک چیز سمجھ نہیں آتی, چلو آپ اس کی حکمت بتا کر لیں. ہر چیز کی حکمت, فلاں چیز کی حکمت کیا ہے, فلاں چیز کی حکمت کیا ہے, بھائی حکمت پتہ لگے کہ تو مانو گے ورنہ نہیں مانو گے. پھر ایمان بالغیب کیا ہوا؟ مومن کی پہلی صفت ہے ایمان بالغیب. نماز سے پہلے الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون, نماز سے پہلے, زکوٰۃ سے پہلے ایمان بالغیب, جو متقی کی, مومن کی پہلی صفت ہے. تو اللہ نے ہر کام حکمت کے ساتھ کیا ہے. اللہ علیم ہے, اللہ حکیم ہے. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم, اللہ وہ ذات ہے جس نے بھیجا امیوں میں, امی لوگوں میں, رسولا منهم, ایک رسول انہی میں سے. اصل میں فعل ماضی سے فعل مضارے سے تھوڑا معنی میں فرق ہوتا ہے گرامر کی روح سے. یہ دو صورتوں میں یسبح للہ ہے, باقی صورتوں میں سبح للہ ہے. زیادہ صورتوں میں, ہاں وہ جو سورہ, اس میں بھی یسبحو ہے. تو یہ سورہ جمعہ میں, سورہ تغابن میں یسبحو ہے, اور باقی صورتوں میں سبحا ہے.
تو یہ فعل ماضی سے فعل مضارع سے تھوڑا سا باریک سا فرق ہوتا ہے, وہ اس وقت میرے ذہن میں نہیں ہے کہ وہ فعل ماضی, وہ سبحہ فعل ماضی ہے اور یسبحہ فعل مضارع ہے, تو ان دونوں اس کی وجہ سے کیا معنی میں باریک فرق پڑتا ہے ابھی تازہ نہیں ہے میرے ذہن میں, اللہ اعلم. وہ بھی فعل مضارع ہے, وہ بھی فعل مضارع کے اندر حال اور مستقبل دونوں آ جاتے ہیں, فعل ماضی کے اندر ماضی کا معنی ہوتا ہے. تو باقی باریک فرق کیا ہے, بعض علماء نے مزید فرق بھی بیان کیے ہیں. اللہ وہ ذات ہے جس نے امی لوگوں میں رسول بھیجا. امی لوگ, امی عام طور پہ عربوں کو کہا جاتا تھا, اہل کتاب کی بنسبت اہل کتاب لوگ جو ہیں وہ پڑھ سکتے تھے, تورات کو پڑھتے تھے, انجیل کو پڑھتے تھے, یہودی عیسائی, ان کے بالمقابل عرب لوگوں کو, قریش کو امی کہا جاتا تھا. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں ایک جگہ پر سورہ آل عمران میں, وَقُلْ لِلَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْأُمِّيِّينَ أَأَسْلَمْتُمْ, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے اہل کتاب سے اور امیوں سے کیا تم اسلام لاتے ہو. تو امیوں کو کس کے بالمقابل ذکر کیا گیا, اہل کتاب کے. تو پتہ لگا کہ امی لوگوں میں اہل کتاب نہیں آتے, عرب لوگ آتے ہیں. تو اللہ وہ ذات ہے جنہوں نے امیوں میں, عربوں میں رسول بھیجا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, منہم جو انہی میں سے ہے, یعنی جو عرب ہیں, اور ان کی بھی صفت ہے کہ وہ امی ہیں. الذین یتبعون الرسول النبی الامی, تو اللہ نے امیوں میں رسول بھیجا انہی میں سے انہی کی جنس میں سے ہے, عرب انسان ہے, بشر ہیں, تو وہ بھی بشر ہے, وہ بھی انہی میں سے ہے. عرب بشر ہیں, مٹی سے بنے ہیں, ابو البشر سیدنا آدم علیہ السلام مٹی سے بنے تھے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی مٹی سے بنے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کا یہ احسان ہے کہ اللہ نے امیوں میں رسول بھیجا جو انہی میں سے, جو ان سے کہیں باہر سے نہیں آیا, انہی کا ایک فرد ہے. اور ہر نبی اپنی قوم میں سے ہوتا ہے, اپنے قوم کے خون سے ہوتا ہے, اسی قبیلے سے ہوتا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی عربوں میں سے تھے, بشر تھے. قل انما انا بشر مثلکم, کہہ دیجئے کہ سوائے اسے کہ نہیں میں بشر ہوں تمہارے جیسا, یوحا الیہ, مجھ پر وحی کی جاتی ہے, یہ فرق ہے میرا اور تمہارا وحی کا. یتلو علیہم آیاتہ, وہ تلاوت کرتا ہے ان پر اللہ کی آیتیں. اس رسول کے فرائض کیا ہیں, وہ ان پر اللہ کی آیتیں تلاوت کرتا ہے قرآن کریم کی. ویزکیہم, ان کا تزکیہ کرتا ہے اسی قرآن سے, ان کو پاک کرتا ہے اسی قرآن سے. ویعلمہم الکتاب والحکمہ, اور انہیں کتاب اور حکمت سکھاتا ہے. یہ نبی کا فریضہ ہے, نبی کے یہ فرائض ہیں کہ لوگوں پر اللہ کی آیتیں تلاوت کرنا, لوگوں کو پاک کرنا, اور لوگوں کو کتاب و حکمت سکھانا. کتاب سے مراد قرآن اور حکمت سے مراد اس قرآن کریم کی تشریح حدیث مبارکہ جو اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کے علاوہ اتاری. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر صرف قرآن نہیں اترا, قرآن کے علاوہ بھی وہی اتری. یہ لمبا موضوع ہے, میں اس کو نہیں چھیڑتا. تو یہ نبی کے بنیادی فرائض ہیں. تو یہ نبوی کام ہے لوگوں کو قرآن سکھانا, لوگوں پر قرآن پڑھنا, لوگوں کا تزکیہ کرنا, لوگوں کو اللہ کی کتاب سکھانا, لوگوں کو حدیث حکمت سکھانا, یہ نبوی کام ہے. اور جو نبی کے بعد یہ کام کرے گا تو وہ نبی کا وارث ہوگا, سب سے افضل ہوگا. اگر نبی سب سے افضل ہوتا ہے تو نبی کا وارث سب سے افضل ہوتا ہے باقی لوگوں میں, اور جو یہ سیکھتے ہیں وہ سب سے افضل ہوتے ہیں. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سے سب سے بہتر وہ ہے, سب سے بہتر عمومی طور پہ جو قرآن سیکھے اور سکھائے, اس سے افضل کوئی نہیں ہے. کوئی مانے یا نہ مانے, کوئی اہمیت دے کے نہ دے, اللہ کا یہ فرمان, نبی کا یہ فرمان اور نبی کا فریضہ ہی یہ تھا کہ وہ لوگوں پر قرآن کی آیتیں پڑھتے تھے. اب آج ہم کہیں کہ فلاں تو قاری ہے, فلاں تو حافظ ہے, اس کو آتا جاتا کچھ نہیں ہے, اس کو صرف قرآن کے الفاظ نہیں آنے چاہیے, قرآن کے اندر تدبر, قرآن کا مفہوم بھی اس کو آنا چاہیے. اور اگر اس کو وہ قرآن پڑھتا ہے اور قرآن کا مفہوم سمجھتا ہے تو اس سے افضل کوئی نہیں ہے.
چاہے اس کو لوگ کوئی اہمیت دیں کہ نہ دیں، یہ وہ دو رکعت کا امام ہے، فلاں دو ٹکے کا آدمی ہے، لوگ جو مرضی کہتے رہیں، اللہ اور اللہ کے رسول کے نزدیک اس کی اہمیت ہے اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فریضہ تھا، اور جو یہ کام کرے گا وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وارث ہوگا۔ اچھا جی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں پر اللہ کی آیتیں پڑھتے تھے اور تزکیہ کرتے تھے لوگوں کا، کس طریقے سے؟ اپنی طرف سے طریقے بنا بنا کر، کوئی چلے کر کے، اور مختلف طریقوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح تزکیہ نہیں کرواتے، کوئی دل چلاتے ہیں، کوئی تزکیہ کرتے ہیں۔ جی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ان چیزوں کی ضرورت نہیں تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے صحابہ کرام کو، آج ان چیزوں کی ضرورت ہے، آج نبی موجود نہیں ہیں، تو جس طریقے سے صحابہ کرام کو ہدایت ملی ہمیں تو اس طریقے سے نہیں مل سکتی، کیونکہ وہاں تو نبی موجود تھے، ہمیں تو اور طریقے اپنانے پڑیں گے۔ کتنی بنا کر، کتنی جو ہے نا وہ گمراہی والی بات جو ہے وہ عجیب و غریب دلائل پیش کر کے کی جاتی ہے، یعنی گویا کہ آج ہمیں شریعت کی ضرورت نہیں ہے، آج ہمیں کچھ اپنی طرف سے خود ساختہ طور طریقوں کی ضرورت ہے، تو اس سے ہمارا تزکیہ نفس ہوگا اور پورا ایک مذہب تصوف اس کی بنیاد رکھ دی گئی، جس کا ذکر نہ قرآن میں نہ حدیث میں۔ قرآن تو تزکیہ کی بات کرتا ہے اور وہ تزکیہ قرآن سے ہوتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانات سے ہوتا ہے، اللہ کے اس ذکر سے ہوتا ہے جو ذکر اللہ اور اللہ کے رسول نے سکھایا، جو صحابہ کرام نے کیا اور ان کا تزکیہ ہوا اور صحابہ کرام نے آگے تابعین کو سکھایا، اس سے ہوتا ہے تزکیہ۔ اور نبی وہ تزکیہ کرتے تھے، نبی کوئی دل نہیں چلاتے تھے کہ جی دل سے اللہ کا نام جاری ہونا چاہیے، یہ نبی نے تو کبھی نہیں سکھایا۔ نبی تو کہتے تھے کہ افضل الذکر لا الہ الا اللہ، یہ ہو ہو اللہ اللہ اور پتہ نہیں کیا کیا، آپ کبھی نیٹ پہ دیکھ لیں، وہ کھیل تماشا ہو رہا ہوتا ہے، ذکر تو نہیں ہو رہا ہوتا، اللہ معاف کرے۔ ذکر کی مجلس تو ایسی نہیں ہو سکتی جس طرح کا کھیل کود اور تماشا مچا ہوتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں مشرکین مکہ کے بارے میں، وما کان صلاتہم عند البیت الا مکاء وتصدیا، بیت اللہ کے نزدیک ان کی نماز کیا تھی؟ تالیاں اور سیٹیاں۔ یہ تالیاں اور سیٹیاں اور کھیل کود یہ عبادت تو نہیں ہوتی، لوگ ناچ رہے ہیں، کوئی ایک ٹانگ پہ ناچ رہا ہے، کوئی کس طریقے سے ناچ رہا ہے، کوئی بجلیاں لگا رہا ہے دوسروں کو، کوئی سیفی طبقہ بنا ہوا ہے، کوئی کون سا طبقہ بنا ہوا ہے، کسی نے کیا نام رکھ لیا، کسی نے کیا نام رکھ لیا، کوئی ہو ہو کر رہے ہیں، کسی کو حال پڑے ہوئے، اور وہ سمجھتے ہیں تزکیہ ہو رہا ہے، اور اس کا نام پورا رکھ لیا تصوف اور پورا ایک مذہب بنا دیا۔ اللہ تو تزکیہ کی بات کرتے ہیں، احسان کی بات کہتے ہیں، وہی تزکیہ اور احسان ہے۔ بھائی اگر وہی تزکیہ اور احسان ہے تو آپ نے اس کو تصوف کیوں بنا دیا؟ آپ کو کیا ضرورت پیش آئی کہ آپ نے اس کو تصوف بنا دیا، آپ نے اس کو پورا دین بنا دیا؟ آپ کو نام چینج کرنے کی ضرورت ہی اس لیے پڑی کہ وہ تزکیہ کے اندر وہ ساری چیزیں نہیں آتی جو آپ تصوف کے اندر کرنا چاہتے ہیں، احسان کے اندر وہ چیزیں نہیں آتی جو آپ تصوف کے نام سے کرنا چاہتے ہیں۔ کہتے ہیں جی کچھ لوگ کہتے ہیں ترجمہ ہے جی یہ تزکیہ کا، میں ہمیشہ کہتا ہوں تصوف عربی کا لفظ ہے، تصوف عربی کا لفظ ہے، ترجمہ نہیں ہے۔ نماز کا ترجمہ ہو سکتا ہے، صلات کا ترجمہ ہم اردو میں نماز کر لیں اور ہم کہیں نماز سے مراد صلات ہے، عرب لوگ نماز کا نام کچھ اور رکھ لیں اپنے نزدیک، وہ نماز کا نام جو ہے وہ ایکسرسائز رکھ لیں، تو ہم کہیں گے کہ آپ ایکسرسائز سے کچھ اور چیز مراد لے رہے ہیں، آپ کو نام چینج کرنے کی ضرورت ہی اس لیے پیش آئی کہ آپ اصل میں اس کے اندر کچھ چیزیں مزید شامل کرنا چاہتے ہیں، آپ اس کو جو قرآن کا طریقہ ہے، حدیث کا طریقہ، اسے چینج کرنا چاہتے ہیں، آپ نام اس لیے چینج کر رہے ہیں۔ نام چینج کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ ترجمہ کریں تزکیہ کا کسی زبان میں، ٹھیک ہے، عربی کے اندر تصوف نام رکھ دیا گیا، یہ وہی تزکیہ ہے، وہی احسان ہے، اگر یہ وہی چیز ہے تو اس کو الگ نام رکھنے کی کیا ضرورت ہے، اس کے لیے الگ طریقے بنانے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر یہ وہی تزکیہ ہے تو تزکیہ سارا قرآن حدیث میں موجود ہے، یہ اسی طریقے سے ہو سکتا ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا۔ بہرحال میں اس موضوع پہ جانا نہیں چاہتا زیادہ تفصیل سے، تو نبی کا بنیادی فرائض میں سے یہ فرض تھا کہ وہ آیتوں کی تلاوت کریں اور تزکیہ کریں، قرآن اور سنت سکھائیں، تو یہ تزکیہ قرآن کی آیتوں سے ہوتا ہے، قرآن اور سنت سے ہوتا ہے اور کسی چیز سے نہیں ہو سکتا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہی چیزوں سے تزکیہ فرماتے تھے، یا تو قرآن سے فرماتے تھے، قرآن کے علاوہ جو آپ نے فرمایا وہ سنت ہے، وہ حکمت ہے، جس طرح بات ہو رہی صحیح سنت سے ثابت ہو تو وہ ہمارے لیے حرز جان ہے۔ تصوف وہ، اب اس میں بھی اختلاف ہے، تصوف آیا کہاں سے؟ کچھ کہتے ہیں یہ
اصل میں صوفیت کو اپنانا, اور صوفیت کہاں سے نکلی, کچھ کہتے ہیں یہ اہل صوفہ سے ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں یہ صوف سے ہے, اونی کپڑے پہنتے تھے یہ لوگ, یہ لوگ باریک کپڑے اعلیٰ کپڑے نہیں پہنتے تھے, یہ اونی کپڑے پہنتے تھے, صوف سے ہے, کچھ کہتے ہیں یہ صوفہ سے ہے, کچھ کہتے ہیں صفا کہتے ہیں دل کی صفائی کو, تو یہ صف یہ اس سے ہے. میں کہتا ہوں یہ نئے نام رکھنے کی ضرورت کیا پڑی, کیا یعنی تزکیہ سے یہ معنی پورا نہیں ہوتا؟ احسان اسلام سے بڑا درجہ ایمان کا, اسلام ظاہری اعمال ہے, ایمان کا تعلق دل سے ہے, اور ایمان سے بڑا درجہ احسان کا حدیث جبریل کے اندر, جس کے دو مرتبے ہیں کہ اللہ کی ایسے عبادت کرو جیسے اللہ کو دیکھ رہے ہو, اگر یہ تصور پیدا نہ ہو تو یہ تصور کر لو اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے, میں اللہ کے سامنے سجدہ کر رہا ہوں, اللہ کے قدموں میں سجدہ کر رہا ہوں, یہ تصور پیدا ہو تو یہ ہے اصل احسان تزکیہ. ہر چیز میں عبادت, اللہ کی عبادت, اور عبادت کیا چیز ہے وہ کئی دفعہ بات ہو چکی, عبادت صرف نماز کو نہیں کہتے, انسان کوئی کام کرے انسان سمجھے کہ اللہ میرے سامنے, اگر یہ تصور پیدا نہ ہو تو انسان کے میں اللہ کے سامنے, یہ دوسرا درجہ ہے, اصل درجہ ہے کہ میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں, یہ احسان ہے. اس احسان کے بعد مزید کسی کیا اس سے دل کی صفائی نہیں ہوتی؟ احسان سے تزکیہ سے صفائی نہیں ہوتی کہ آپ کو الگ تصوف کی ضرورت پڑے؟ پھر جب آپ الگ ایک نام رکھتے ہیں, ایک الگ اصطلاح بناتے ہیں, تو وہ اس اصطلاح کے ساتھ مزید چیزیں وہ شامل ہوتی ہیں. آپ تزکیہ کی بات کریں, احسان کی بات کریں, اور وہ طریقہ لیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار کیا, جو صحابہ کرام کا طریقہ ہے, ما انا علیہ و صحابی, تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فریضت ہے چار, تو یہ اللہ نے احسان جتلایا کہ اللہ تعالیٰ نے امی لوگوں میں رسول بھیجا, اور یہ جو اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا تو یہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی دعا کے نتیجے میں, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی تھی, ربنا وبعث, قرآن میں ہے ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم, اے اللہ ان پر ایک ایسا رسول بھیج انہی میں سے کہ جو ان پر آپ کی آیتیں تلاوت کرے, ان کو کتاب اور حکمت سکھائے, اور ان کا تزکیہ کرے. وہی چار فرائض اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان کیے ہیں, یہی چار فرائض حضرت ابراہیم نے اپنے دعا میں ذکر کیے کہ اے اللہ تعالیٰ ان پر ایسا رسول بھیج جس کے یہ چار فرائض ہو. اللہ نے وہی چار فرائض نبی کے بیان کیے, یہی نبی کے فرائض, یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ میں اپنے باپ ابراہیم کی دعا ہوں, اور میں عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت ہوں, انا دعوت ابی ابراہیم و بشارت عیسیٰ, او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. ہم نے پچھلی سورت میں پڑھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت دی, اور نبی حضرت ابراہیم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعا کی, اور صرف ان دو نبیوں نے نہیں, میں پیچھے ذکر کر چکا ہوں, ہر نبی نے اپنے دور میں اپنی قوم کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتایا ہے. اس نبی کا بھی یہ فرض تھا کہ اگر اس دور میں نبی آ جاتے تو وہ نبی اپنی نبوت چھوڑ کے آپ کی پیروی کرتا, آپ پر ایمان لاتا, اور اس کی قوم کا بھی یہ فرض تھا. اور ہر نبی جن سے جس طرح اللہ نے ہم سے وعدہ لیا تمام انسانوں سے, اس طرح اللہ نے تمام نبیوں سے وعدہ لیا تھا, تو ہر نبی نے اس کا اقرار بھی کیا, ہر نبی نے اپنی قوم کو بھی اس کے بارے میں بتایا. تو انہی جو ہر نبی نے اپنی قوم کو بتایا, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کو بتایا بھی اور دعا بھی کی. حضرت بعض لوگ اعتراض کرتے ہیں حضرت ابراہیم کو دعا کی ضرورت کیا پڑی, جب ان کو پہلے ہی پتا تھا کہ آنا ہے, اگر پتا بھی ہو آنا ہے تو اس کی دعا کر دی جائے, کوئی حرج نہیں ہے. جب ہمیں پتہ, دیکھیں اگر ہمیں یقین ہے کہ اللہ نے ہماری مدد کرنی ہے تو ہم اللہ سے مدد نہیں مانگ سکتے. دیکھیں اللہ فرماتے ہیں میں مومنوں کی مدد کرتا ہوں, اللہ فرماتے ہیں مشکل کے بعد آسانی ہے, تو کیا ہم اللہ سے آسانی نہ مانگے؟ اگر یقین بھی ہو آنا ہے, یعنی یہ ایک اعتراض کو بندہ کر سکتا ہے کہ اگر ہر نبی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہر نبی کو پتا تھا, ہمارا تو ایمان ہے اللہ نے ہر نبی سے وعدہ لیا, تمام نبیوں سے وعدہ لیا, حضرت ابراہیم سے بھی لیا, دیگر نبیوں سے بھی لیا, کوئی بندہ کہے جی یہ تو حضرت ابراہیم نے دعا کی تھی پھر اس کے بعد نبیوں نے بتایا ہوگا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں, نہیں, حضرت ابراہیم کو بھی پتا تھا, ان سے بھی وعدہ لیا گیا, اور ان سے پہلے نبیوں کو بھی پتا تھا, رسولوں کو پتا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آنا ہے, ان کی صفات کیا ہیں, ضروری نہیں کہ تمام صفات کا پتہ ہو, موٹی موٹی صفات کا پتہ ہوگا. تو ہر نبی نے اب خود اقرار بھی کیا اور اپنی قوم کو بھی بتایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. حضرت ابراہیم کو جو پتہ تھا, جو اللہ نے وعدہ لیا تھا حضرت ابراہیم سے باقی نبیوں سے, حضرت ابراہیم نے اس کی دعا بھی کر دی کہ اے اللہ تعالیٰ
ان میں ایسا رسول بھیج جس کی یہ صفات ہوں. حضرت ابراہیم کو اللہ کی طرف سے پتا ہوگا کہ اس نبی کی یہ صفات ہوں گی اور نبیوں کی یہ صفات ہوتی ہیں. حضرت ابراہیم نے انہی صفات کے بارے میں دعا کر دی اللہ تعالیٰ سے, تو اللہ نے انہی صفات کا یہاں ذکر کیا. اور اللہ فرماتے ہیں وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. یہ ان یہاں اگر کے معنی میں نہیں ہے, یہاں یہ بے شک کے معنی میں ہے. یہ ان سے ان کے معنی میں, کبھی کبھی ان کے معنی میں ہوتا ہے, جس کو کہتے ہیں ان مخففہ. یعنی یہ ان اصل میں ان تھا جو مشدد تھا, تو یہ مخفف ہو گیا ہے مشدد سے, تو ایسے ان کو کہتے ہیں ان مخففہ من المثقلہ. اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کا مطلب ان والا ہے, اور ان کا مطلب ہوتا ہے بے شک. تو یہاں ان بے شک کے معنی میں ہے, یہ ان اگر کے معنی میں نہیں ہے. عام طور پہ ان اگر کے معنی میں ہوتا ہے, لیکن یہاں ان یہ مخففہ من المثقلہ ہے, یہ ان کے معنی میں ہے. اور یقیناً وہ تھے پہلے, یعنی وہ یعنی قریش عرب جن امیوں میں اللہ نے یہ رسول بھیجا, اور یقیناً وہ تھے پہلے البتہ واضح گمراہی میں. وہ پہلے واضح گمراہی میں تھے, اللہ نے ان کی گمراہی کو دور کرنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا. عرب لوگ گمراہی میں تھے, کیسے گمراہی میں تھے, وہ تو دعویٰ کرتے تھے ہم دین ابراہیمی پر ہیں. وہ دعویٰ تھا صرف, اس میں تبدیلیاں کر چکے تھے. عیسائی دعویٰ کرتے تھے ہم عیسیٰ علیہ السلام کے مذہب پر ہیں, دعویٰ تھا تحریف کر چکے تھے. یہودی دعویٰ کرتے تھے ہم دین موسیٰ پر ہیں, دین موسوی پر ہیں, وہ دعویٰ تھا صرف, اس میں تحریف ہو چکی تھی. تو وہ ان قانون من قبل لفی ضلال مبین, یقیناً وہ اس سے پہلے واضح گمراہی میں تھے. پتہ لگا کہ نبی کی دعوت آنے سے گمراہی دور ہوتی ہے, اور نبی کی دعوت کے بعد قرآن حدیث کے بعد اگر کوئی بندہ اپنی پرانی باتوں پر جمع رہے, قرآن و حدیث کو چھوڑ کر اپنی خواہشوں پر جمع رہے, اپنے طور طریقوں پر جمع رہے, اسی کا نام ضلالت ہے. یہی ضلالت ہے, یہی جہالت ہے. اور قرآن حدیث سے اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت میں آنے سے یہ جہالت اور یہ ضلالت دور ہوتی ہے. جی آزادی کے اظہار, ہماری مرضی, جمہوریت, ہماری حکومت, ہماری خواہش, جو ہم چاہیں گے وہ ہوگا, یہ سراسر جہالت ہے, یہ سراسر ضلالت ہے. اور اللہ کا حکم کیا ہے, اللہ کا فیصلہ کیا ہے, کہ قرآن اور حدیث, اللہ کی بات مانو, نبی کی بات مانو. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.